انسانی تاریخ کا مطالعہ بتاتا ہے کہ سامراجی قوتیں کسی قوم کو شکست دینے سے لے کر اسے مکمل غلام بنانے تک کئی حربے اختیار کرتی اور کئی منصوبے بناتی ہیں۔ کسی قوم کو میدان جنگ میں شکست دینا آسان ہے، لیکن آزادی کی چنگاری کو لوگوں کے دلوں ہی سے بجھا دینا ایک مشکل کام ہے۔ آزادی کی یہ چنگاری خواہ کمزور ہی ہو، حکمران طبقے کی نیندیں اڑانے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ لوگوں کے سینوں کے چراغوں کو جنگی طاقت کے بل بوتے پر نہیں بجھایا جا سکتا۔ البتہ عیاری اور دھوکے سے سب کچھ ممکن ہے، یہی چانکیہ اور مکیاولی کی خدمات حاصل کی جاتی ہیں۔ 19ویں صدی کا ہندوستان ہمیں کمپنی بہادر اور تاج برطانیہ کے خلاف اپنی جد و جہد میں مصروف نظر آتا ہے۔ ۱۸۵۷ کی جنگ آزادی کے بعد مسلمانوں کے دل شکست کے صدمے سے زخمی ہو رہے تھے۔ حریت پسند علماء کو قتل کیا جا رہا تھا، لیکن اس تشدد و بربریت کے باوجود انگریز ہندوستانی مسلمانوں کے جذبہ حریت کو دبانے میں ناکام ہو رہے تھے۔ ان کی نظر اس جذبے کی پشت پر کار فرما اسلام کے اس فکر و فلسفے پر تھی جو برطانوی راج کے خلاف مسلسل مزاحمت کے لیے ہر طرح کی قوت فراہم کرتا تھا۔ چنانچہ W.W. ہنٹر کو یہ اسائنمنٹ ملتی ہے کہ وہ ہندوستان کے مسلمانوں کا سروے کرے اور اس مسئلے کا حل نکالے۔ اس نے اپنی تحقیق اوور انڈین مسلمانز میں واضح طور پر لکھا کہ یہ اسلام کا تصور جہاد ہے جو برطانوی سلطنت کے لیے مستقل خطرہ ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس واضح تصور کو کیسے دھندلایا جائے، مسلمانوں کے سینوں کا چراغ کیسے گل کیا جائے۔ پہلے حربے کے طور پر عیسائی پادریوں کو انگلستان سے درآمد کیا گیا۔ یہ عیسائی پادری اسلامی عقائد میں تزلزل پیدا کرتے اور اسلام کے بنیادی سرچشموں کے بارے میں لوگوں کو بدزن کرتے۔ ان کا خاص ہدف مسلمانوں کی نئی نسل تھی۔ اس موقع پر مسلمان علماء نے عیسائی پادریوں کے اس چیلنج کا بھرپور جواب دیا۔ مناظرے اور مباحثے ہوئے جس میں علماء اسلام کو فتح ہوئی اور عیسائیت کے مقابلے میں اسلام کی علمی اور عقلی برتری ثابت ہوئی۔ چانکی اور مکیاولی کو ایک بار پھر طلب کیا گیا، تحقیق شروع ہوئی۔ آخر وہ کون سا عقیدہ ہے، آخر وہ کون سا فلسفہ ہے جس میں ملت اسلامیہ کی جان بند ہے، جس پر اگر کاری ضرب لگا دی جائے تو امت کا شرازہ بکھر جاتا ہے۔ دریافت ہوا کہ یہ رسالت اور ختم نبوت کا عقیدہ ہی ہے جو ملت اسلامیہ کی روح ہے، ورنہ خدا پر تو سبھی ملتیں یقین رکھتی ہیں۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ قرآن اور حدیث مبارکہ سے ثابت ختم نبوت کی واضح اور دو ٹوک تشریح کے بعد نئے نبی پر ایمان کون لائے گا؟ کوئی ایسی جگہ ہے جہاں کے مسلمان ضعیف الاعتقاد ہوں؟ کوئی ایسا مقام ہے کہ جہاں مسلمان دین کے بنیادی ذرائع ہی سے غافل ہوں؟ پانچ دریاؤں کی سرزمین پنجاب، پنجاب کے مسلمان 80 برس تک مسلسل سکھ حکومت کے مصائب برداشت کر چکے تھے، جو ایک طرح کی مطلق العنان فوجی حکومت تھی۔ اس عرصے میں پنجاب کے مسلمانوں کے عقائد خاصے کمزور ہو چکے تھے۔ جعلی صوفیوں نے طریقت،
اور ولایت کو بچوں کا کھیل بنا رکھا تھا۔ صوفیوں کا لبادہ اوڑھے یہ لوگ جا بجا الہام کا دعویٰ کرتے، کرامات اور خوارت کا چرچا عام تھا۔ اس صورتحال کا نتیجہ یہ تھا کہ عوام میں خوابوں اور پیش گوئیوں کے سننے کا بے حد شوق پیدا ہو گیا تھا۔ اس سے شعبدہ بازی کی نفسیات نے جنم لیا تھا۔ الہامات اور پیش گوئیاں لوگوں کی عقیدت اور احترام حاصل کرنے کا بہترین نسخہ بن چکا تھا۔ تقدس کی جھوٹی دکانداری کے لیے یہ بہترین وقت اور مقام تھا۔ اسٹیج تیار تھا لیکن کردار کی تلاش جاری تھی۔ اسی دور میں پنجاب کے ایک قصبے کا نوجوان کیمیا گری یعنی سونا بنانے کی مختلف ترکیبیں آزمانے میں مصروف نظر آتا ہے۔ احمد نامی یہ نوجوان کون ہے؟ اس کا خاندان کیا ہے؟ یہ ایک معمہ ہے۔ ہماری قوم مغل برلاس ہے۔ میں فارسی ہوں، میں اسرائیلی بھی ہوں اور فاطمی بھی۔ ہمارے بزرگ چینی حدود سے پنجاب پہنچے تھے۔ اب میرے سوانے اس طرح پر ہیں کہ میرا نام غلام احمد، میرے والد کا نام غلام مرتضیٰ اور دادا کا نام عطا محمد اور میرے پردادا کا نام گل محمد تھا۔ اور جیسے کہ بیان کیا گیا ہے، ہماری قوم مغل برلاس ہے اور میرے بزرگوں کے پرانے کاغذات سے جو اب تک محفوظ ہیں معلوم ہوتا ہے کہ وہ اس ملک میں سمرقند سے آئے تھے۔ مرزا صاحب کے پردادا مرزا صاحب کے بقول صاحب جائیداد تھے۔ مرزا صاحب نے ان کی رئیسانہ شان کا تفصیل سے ذکر کیا ہے۔ ان کے انتقال کے بعد سکھ ان کی جائیداد پر قابض ہو گئے، یہاں تک کہ مرزا صاحب کے دادا مرزا عطا محمد کے پاس صرف قادیان رہ گیا۔ آخر میں سکھوں نے اس پر بھی قبضہ کر لیا اور مرزا صاحب کے خاندان کو قادیان سے نکال دیا۔ مرزا صاحب کے والد غلام مرتضیٰ رنجیت سنگھ کے آخری ایام میں قادیان واپس آئے، لیکن قلاش تھے۔ کشمیر میں کچھ عرصہ نوکری کی، آبائی جاگیر کے پانچ گاؤں واپس مل گئے، جسے انگریز نے پھر واپس لے لیا اور 700 روپے سالانہ پینشن جاری کر دی۔ مرزا صاحب کے خاندان کا انگریزی حکومت سے جو پنجاب میں نئی نئی قائم ہوئی تھی شروع سے وفادارانہ تعلق تھا۔ اس خاندان کے متعدد افراد نے اس نئی حکومت کی ترقی اور اس کے استحکام میں جاں بازی اور جاں نثاری سے کام لیا تھا اور بعض نازک موقعوں پر اس کی مدد کی تھی۔ مرزا صاحب لکھتے ہیں، میں ایک ایسے خاندان سے ہوں جو اس گورنمنٹ کا پکا حلیفہ ہے۔ میرا والد غلام مرتضیٰ گورنمنٹ کی نظر میں وفادار اور خیر خواہ آدمی تھا، جن کو دربار گورنری میں کرسی ملتی تھی اور جن کا ذکر مسٹر گریفن صاحب کی کتاب رئیسانِ پنجاب میں ہے۔ اور 1857 میں انہوں نے اپنی طاقت سے بڑھ کر سرکار انگریز کی مدد کی تھی، یعنی 50 سوار اور گھوڑے بہم پہنچا کر عین زمانہ غدر کے وقت سرکار انگریزی کی امداد میں دیے تھے۔ ان خدمات کی وجہ سے جو چٹھیات خوشنودی حکام ان کو ملی تھی، مجھے افسوس ہے بہت سی ان میں گم ہو گئی ہیں، مگر 3 چٹھیات جو مدت سے چھپ چکی ہیں
مرزا صاحب سکھ عہد حکومت کے آخری ایام میں مشرقی پنجاب کے ضلع گرداسپور کے قصبے قادیان میں پیدا ہوئے۔ ان کے اپنے بیان کے مطابق وہ سن 1839 یا سن 1840 میں پیدا ہوئے۔ ان کے تذکرہ نگاہ اسے قبول کرتے ہیں، لیکن مرزا بشیر احمد اس سے اختلاف کرتے ہوئے لکھتے ہیں، حال ہی میں بعض تحریرات اور روایات کی بنا پر اندازہ لگایا گیا ہے کہ آپ 13 فروری 1835 بروز جمعہ بوقت نماز فجر پیدا ہوئے تھے۔ یہ امر پیش نظر رہے کہ اس تحقیق کے پس پردہ صداقت کی جستجو کا جذبہ کار فرما نہیں تھا۔ دراصل یہ تحقیق مرزا غلام احمد کی بعض متعلقہ پیش گوئیوں کو درست ثابت کرنے کے لیے ضروری ہو گئی تھی، کیونکہ مرزا صاحب نے یہ دعویٰ کر رکھا تھا کہ میرے لیے 80 برس کی زندگی کی پیش گوئی ہے۔ 6-7 سال کی عمر میں انہوں نے مولوی فضل الہی صاحب سے قرآن مجید اور فارسی کی تعلیم شروع کی، پھر تقریباً 10 برس کی عمر میں مولوی فضل احمد صاحب سے صرف و نحو کا آغاز کیا۔ جب مرزا صاحب کی عمر 17-18 برس کی تھی، ان کے والد نے جو ایک حکیم تھے، معاشی بدحالی سے مجبور ہو کر بٹالہ میں مطب کھولا۔ مرزا صاحب بھی وہیں آگئے اور وہاں انہوں نے مشہور شیعہ عالم مولوی گل علی شاہ سے نحو اور منطق کی تعلیم حاصل کی۔ طب کی تعلیم مرزا صاحب نے اپنے والد سے حاصل کی۔ غالباً معاشی مشکلات کی وجہ سے بٹالہ میں قیام کے دوران مرزا صاحب کیمیا گری یعنی سونا بنانے کے نسخے بھی آزماتے رہے۔ چنانچہ لالا بھین سین وکیل سیالکوٹ کا بیان ہے کہ جب میں اور مرزا غلام احمد بٹالہ میں پڑھا کرتے تھے تو ان کی عادت تھی ایک لوٹا پانی سے بھرواتے اور دو لڑکوں سے کہتے کہ اس کو ہاتھ کی ایک ایک انگلی کے سہارے اٹھائے رکھو۔ اس کے بعد مرزا صاحب کیمیا کے نسخے کی دوائیں کاغذ کے پرزوں پر لکھ کر گولیاں بناتے اور ایک ایک گولی اس لوٹے میں ڈالتے جاتے اور ساتھ ہی کوئی اسم پڑھتے جاتے تھے۔ مرزا صاحب کی اگلی زندگی سے تو یہی معلوم ہوتا ہے کہ غالباً سونا بنانے کی یہ ترکیبیں کارگر نہیں ہو سکی تھی۔ اسی دوران مرزا صاحب کے والد کے لیے انگریزی حکومت نے 700 روپے سالانہ پینشن تاحیات مقرر کر دی، جس سے خاندان کے بسر اوقات کی کوئی معقول صورت پیدا ہو گئی۔ لیکن مرزا صاحب کے والد یہ جانتے تھے کہ یہ پینشن صرف ان کی زندگی تک ہے، اس لیے وہ بیٹے کے مستقبل کی طرف سے فکر مند رہتے تھے۔ سن 1864 میں مرزا صاحب نے سیالکوٹ میں ڈپٹی کمشنر کی کچہری میں اہل مت کے طور پر ملازمت کر لی۔ وہ 4 سال اس ملازمت میں رہے۔ دوران ملازمت انہوں نے انگریزی کی بھی 1-2 کتابیں پڑھیں۔ اسی زمانے میں انہوں نے مختاری کا امتحان دیا لیکن اس میں فیل ہو گئے۔ سیالکوٹ اس وقت چرچ آف اسکاٹ لینڈ کے مشنریوں کی تبلیغی سرگرمیوں کا بڑا مرکز تھا۔ یہاں مرزا صاحب کو مسیحی مذہبی رہنماؤں سے میل جول اور مناظروں کا موقع ملا۔ یوں لگتا ہے کہ ان مناظروں کے بعد انہوں نے گویا اپنے آپ کو دریافت کیا کہ وہ تباً کس میدان میں محنت کریں تو کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ 1868 میں مرزا صاحب ایک فیصلہ کرتے ہیں اور وہ ملازمت سے استعفیٰ دے کر قادیان واپس آ جاتے ہیں۔ قادیان واپس آ کر مرزا غلام احمد کی تمام تر توجہ مذہبی کتابوں کے مطالعے اور روحانی ورزشوں اور چلہ کشی پر مرکوز ہو جاتی ہے۔
یہ وہ زمانہ تھا کہ جب پنجاب مذہبی سرگرمیوں کا زبردست مرکز بنا ہوا تھا۔ مذہبی مناظرے عام ہوتے تھے۔ عیسائی مشنریوں اور آریہ سماج کے مبلغین کو مسلمان اپنے لیے خطرہ محسوس کرتے تھے، لہذا ایسے افراد کو مسلمان ہاتھوں ہاتھ دیتے تھے جو ان گروہوں کے جارحانہ حملوں کو روک سکے۔ مرزا غلام احمد نے اپنے مذہبی کیریئر کا آغاز ایسے ہی ایک مناظر کے طور پر کیا، اور یوں ان کی عوامی مذہبی زندگی کا آغاز ہوا۔ ان مناظروں میں مرزا صاحب کی ہوشیاری کا نقشہ ان کے ایک معاصر انگریز ایچ ڈی گریس ورلڈ پرنسپل ایف سی کالج لاہور نے کچھ یوں کھینچا ہے۔ مباحثے کا نتیجہ کچھ ہی کیوں نہ ہوتا، مرزا صاحب بے تکلف اپنی فتح کا اعلان کر دیتے۔ مناظروں کے ساتھ ساتھ مرزا صاحب نے اخبارات و جرائد میں آریوں کے خلاف بڑے جذبات انگیز انداز میں مضمون نگاری کا آغاز کیا۔ انہوں نے ایک اشتہار شائع کر کے آریوں کو چیلنج دیا کہ اگر یہ لوگ ہمارے دلائل توڑ کر اپنا مدعا ثابت کر دیں تو انہیں 500 روپے انعام دیا جائے گا، اور پھر انہوں نے چیلنج اور دعوت مناظرہ پر مشتمل اس طرح کے کئی اشتہار پے در پے شائع کیے۔ دسمبر سن 1877 سے جولائی سن 1878 تک اس قسم کی کاروائیوں کا سلسلہ جاری رہا، جس سے ان کا تعارف عوام الناس میں وسیع ہو گیا، لوگوں کی نگاہیں ان پر مرکوز ہو گئیں۔ اب مرزا صاحب نے مسلمانوں کے نام ایک اشتہار شائع کیا، جس میں انہوں نے اعلان کیا کہ وہ بیک وقت عیسائیت، سناتن دھرم، آریہ سماج اور برہمو سماج کی تردید اور اسلام کی صداقت میں 300 دلائل پیش کریں گے جن کا جواب کسی مخالف اسلام سے ممکن نہیں، اور جو مخالف اسلام ان دلائل کا جواب دے گا اس کو 10,000 روپے دینے کا اعلان کیا۔ اس اشتہار میں مرزا صاحب نے گرما گرم اور سنسنی خیز بیانات کے ذریعے سے مسلمانوں کی دینی غیرت کو زور و شور سے ابھار کر انہیں اس کتاب کو شائع کرنے کے لیے مالی تعاون کی دعوت دی۔ انہوں نے کہا کہ یہ کتاب بڑی جامع ہوگی اور 50 حصوں پر مشتمل ہوگی۔ مرزا صاحب اس کتاب کے لیے چندے کی اپیل کرتے ہیں۔ اگنیا لوگ اگر اپنے مطبخ کے ایک دن کا خرچہ بھی عنایت فرما دیں گے تو یہ کتاب بسہولت چھپ جائے گی، ورنہ یہ مہرے درخشاں چھپا رہے گا۔ اس قسم کے اشتہارات نے مسلم حلقے میں ایک دھوم مچا دی۔ مدد، ادیات اور پیشگی قیمتوں کی شکل میں روپے آنے شروع ہو گئے۔ ہندوستان کی اکثر مسلم ریاستوں کے امراؤ امائدین نے ادیات بھیجے۔ الغرض مرزا صاحب اپنی اس مہم میں امید سے زیادہ کامیاب ہوئے، اور جب چندے کی صورت میں ایک بڑی رقم جمع ہو گئی تو اس رقم سے انہوں نے اپنے قرضے ادا کیے اور گروی رکھی ہوئی جائیداد چھڑائی۔ براہین احمدیہ کے لیے چندہ تو جمع ہو گیا، اب مرحلہ تھا کہ دعوے کے مطابق ایسی کتاب تحریر کی جائے جو اسلام کی حقانیت کے لیے 300 دلائل فراہم کرے اور 50 جلدوں پر مشتمل ہو۔ ہم دیکھتے ہیں کہ مرزا صاحب ان دلائل کی تلاش میں اپنے دور کے ایک اہم سکولر اور سر سید احمد خان کے دوست مولوی چراغ علی سے رابطہ کرتے ہیں۔ اس بات کا پتہ ہمیں بابائے اردو مولوی عبدالحق کی مشہور کتاب چند ہم اثر سے چلتا ہے۔ اس کتاب میں بابائے اردو نے مولوی چراغ علی پر ایک مضمون لکھا ہے، اور اس مضمون میں مرزا صاحب کے ان خطوط کے اقتباسات درج کیے ہیں جن میں انہوں نے مولوی چراغ علی سے براہین احمدیہ کے لیے دلائل فراہم کرنے کی طالب المانہ
اور عاجزانہ درخواست کی ہے۔ چند اقتباسات ملاحظہ کیجئے۔ ماں سوائے اس کے اگر اب تک کچھ دلائل یا مضامین آپ نے نتائج طبع عالی سے جمع فرمائے ہوں تو وہ بھی مرحمت ہوں۔ ایک دوسرے خط میں تحریر فرماتے ہیں، اب تک میں نے انتظار کی پر اب تک نہ کوئی عنایت نامہ نہ مضمون پہنچا، اس لیے آج مقرر تکلیف دیتا ہوں، براہ عنایت بزرگانہ بہت جلد مضمون اسبات حقانیت فرقان مجید تیار کر کے میرے پاس بھیج دیں۔ تاہم آپ کو بھی تکلیف دیتا ہوں کہ آپ کو جو اپنی ذاتی تحقیقات سے اعتراض حنود پر معلوم ہوئے ہوں یا جو وید پر اعتراضات ہوتے ہوں، ان اعتراضات کو ضرور ہمراہ دوسرے مضمون اپنے کے بھیج دیں۔ بابا اردو مولوی عبدالحق نے اپنی اس کتاب میں یہ نتیجہ نکالا کہ مولوی چراغ علی صاحب نے مرزا صاحب کو براہین احمدیہ کی تالیف میں مدد دی تھی۔ پھر کچھ عرصے بعد سن 1880 میں اس کتاب براہین احمدیہ کی دو جلدیں منظر عام پر آئیں، لیکن ان کی شکل یہ تھی کہ پہلی جلد موٹے موٹے حرفوں میں صرف اسی کتاب کے اشتہار پر ختم ہو گئی تھی، دوسری جلد کچھ نثر، کچھ نظم، کچھ حاشیہ ملا کر صرف مقدمے پر ختم ہو گئی، اور دونوں جلدوں کے مجموعی صفحات تھے 138۔ دو سال بعد سن 1882 میں تیسری جلد شائع ہوئی، جس میں تمہید کا سلسلہ چل رہا تھا کہ یہ جلد ختم ہو گئی۔ مزید دو سال بعد سن 1884 میں چوتھی جلد شائع ہوئی، اور اس میں تمہید کے بعد پہلی دلیل شروع ہوئی تھی کہ یہ جلد بھی ختم ہو گئی۔ پھر کتاب رک گئی۔ پانچویں جلد کتاب کے پہلے حصے کے پورے 25 سال بعد سن 1905 میں شائع ہوئی۔ اس دوران بہت سے لوگ جو پوری کتاب کی یعنی 50 جلدوں کی ایڈوانس ادائیگی کر چکے تھے فوت ہو گئے۔ مرزا صاحب لکھتے ہیں، پہلے 50 حصے لکھنے کا ارادہ تھا، مگر 50 سے 5 بار اکتفا کیا گیا، اور چونکہ 50 اور 5 کے عدد میں ایک نقطہ کا فرق ہے، اس لیے 5 حصوں سے وہ وعدہ پورا ہو گیا۔ براہین احمدیہ کا مطالعہ ہمیں بتاتا ہے کہ کتاب نادر علمی تحقیقات کی بجائے دعووں اور پیش گوئیوں سے بھری ہوئی ہے۔ مرزا صاحب نے صاف صاف اپنی شخصیت کا اشتہار دیا ہے۔ کتاب کا مرکزی مضمون یہ ہے کہ الہام کا سلسلہ نہ منقطع ہوا ہے اور نہ اس کو منقطع ہونا چاہیے، اور اس بات کے ثبوت میں وہ اپنے ہی طویل الہامات نقل کرتے ہیں۔ یہ الہامات قرآن اور حدیث کے غیر مربوط ٹکڑوں پر مشتمل ہیں، اور جو مرزا صاحب کے اپنے جملے ہیں وہ ہندوستانی عربی کا نمونہ ہے، اور ان میں عربی قواعد کی بھی سنگین غلطیاں ہیں۔ اس کتاب کا لہجہ ایسا اشتعال انگیز ہے کہ ممکن نہیں کہ کوئی ہندو یا عیسائی پڑھے اور مشتعل نہ ہو۔ وہ باتیں جو جارحانہ انداز میں لکھی تھیں سنجیدہ اور علمی اسلوب میں بھی لکھی جا سکتی ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ مرزا صاحب کے اس جارحانہ رویے نے اسلام اور اہل اسلام کے خلاف آریاؤں اور عیسائیوں کے دلوں میں اناد اور نفرت کے مستقل بیج بو دیے۔ لہذا پنڈت لیکھ رام نے تکذیب براہین کے نام سے براہین کا جواب لکھا، لیکن یہ جواب کیا تھا؟ دشنام اور بدگوئی کا ایک شرمناک ورقہ تھا۔ لہذا اس نے چن چن کر متعصب عیسائیوں کی تحریروں سے انتخاب کیا، اور ہادی اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برا کہہ کر مسلمانوں کی دل آزاری کی۔ لیکن سچ یہ ہے کہ پنڈت مذکور کو اسلام اور پیغمبر اسلام کے خلاف اشتعال دلانے والے مرزا غلام احمد ہی تھے۔ چنانچہ پنڈت لیکھ رام نے 24 جون 1893 کو مرزا غلام احمد کے نام اپنے ایک خط میں لکھا تھا، اگر براہین کا جواب لکھنا بے ادبی ہے تو
اول مجرم آپ ہیں، کیونکہ آپ نے قرآن کی روح سے کفر کیا، ہم کو اشتعال دلایا جس کی وجہ سے ہم نے جواب لکھا۔ اگر آپ ہمیں برانگیختہ نہ کرتے تو پرمیشور جانتا ہے کہ ہمیں ہرگز دین اسلام کے خلاف قلم اٹھانے کا کبھی خیال نہ تھا۔ اس کتاب کے اشاعت نے مرزا صاحب کو دعوتاً قادیان کے گوشہ گمنامی سے نکال کر کچھ مشہور کر دیا۔ خود مرزا صاحب اس کتاب کے لکھنے سے پہلے کی حالت کا تذکرہ یوں کرتے ہیں۔ یہ وہ زمانہ تھا جس میں مجھے کوئی بھی نہیں جانتا تھا، نہ کوئی موافق تھا نہ مخالف، کیونکہ میں اس زمانہ میں کوئی چیز بھی نہیں تھا۔ مرزا صاحب درست کہتے ہیں کہ کئی مرتبہ لوگوں کی مخالفت سے بھی انسان شہرت حاصل کر لیتا ہے، اور پھر قاعدہ ہے کہ جب کچھ لوگ مخالف ہوتے ہیں تو کچھ حمایتی بھی بن جاتے ہیں، اور حمایت و مخالفت کے اس چکر میں انسان کے نفس کی تسکین کا خاصا سامان ہو جاتا ہے۔ سیالکوٹ کے زمانے قیام ہی میں مرزا صاحب کا تعارف حکیم نور الدین سے ہو گیا تھا، جو مہاراجہ کشمیر کے شاہی طبیب تھے۔ یہ تعارف ملاقات بہت جلد دوستی میں تبدیل ہو گئی، اور دونوں ایک دوسرے کے ہمدم و ہمراز ہو گئے۔ دونوں کے درمیان سن 1885 سے خط و کتابت کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اور دونوں ایک دوسرے سے خوب متاثر ہوتے ہیں۔ 1890 تک مرزا صاحب نے مجدد اور مامور ہونے کا دعویٰ کیا تھا، لیکن حکیم نور الدین سے ملاقات مرزا صاحب کی دعویٰ کرنے کی حس کو اور تقویت دیتی ہے۔ 1891 کا سال مرزا صاحب اور احمدیت کی تاریخ میں ایک موڑ لاتا ہے۔ اس سال کے آغاز میں حکیم صاحب نے ایک خط میں مرزا صاحب کو مشورہ دیا کہ وہ مسیل مسیح ہونے کا دعویٰ کریں۔ اس مشورے کا پتہ مرزا صاحب کے ایک خط سے لگتا ہے، جو انہوں نے 24 جنوری 1891 کو حکیم صاحب کے نام تحریر کیا۔ مرزا صاحب لکھتے ہیں، جو کچھ عام مخدوم نے تحریر فرمایا ہے کہ اگر دمشقی حدیث کے مصداق کو علیحدہ چھوڑ کر الگ مسیل مسیح کا دعویٰ ظاہر کیا جائے تو اس میں حرج کیا ہے؟ یہ تاریخ کی ایک گتھی ہے کہ حکیم نور الدین نے مرزا غلام احمد کو مسیل مسیح کا دعویٰ کرنے کا مشورہ کیوں دیا تھا؟ اس مشورے کے حقیقی اسباب اور محرکات کیا تھے؟ کیا حکیم صاحب کے پیش نظر بھی شہرت اور دولت کا حصول تھا، یا اس کے پیچھے حکومت وقت کا کوئی اشارہ تھا؟ ان سوالات میں مورخین ہمیشہ دلچسپی لیتے رہیں گے۔